السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ ماتھی آستہ رکھنو ہر ایک جیو کو دائت ہو ہر ایک جیو جیوت بستو کا استت بھاونا کا پرمان ہرو من کا بھاو ہرو اس پورا کا ساچی ہن کہ اس پرمانڈ کو یوٹا بدھیمان سرشٹی کرتا چھا جو پوجا یوگ چھا رتس ماتھی آستہ رکھنو انیوار چھا ہر ایک گتیشیل را استھر بستو ہرو ایشور کو ساچی ہن رائی سبھی ماں وہاں ایک ہن ہن چھا بھنے را سنکیت کرنے چن چھا اللہ ماتھی آستہ رکھنو سبھی بندہ ٹھولو کرتب ہو ہمرو نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے تسو دیو کہ سبھی بندہ رام رو کام کے ہو وہاں لے بھنو بھیو کہ اللہ ماتھی آستہ رکھنو رائی چار استمبھ ہرو دوارا ایشور کو آستہ پراپت ہن چھا نمبر ایک وہاں کو استتو ماتھی آستہ رکھنو نمبر دو دوئی وہاں کو پربھتما وشواس رکھنو نمبر تین وہاں کو دیوتما وشواس رکھنو ر نمبر چار وہاں کو نام رگڑ ہرو ماتھی وشواس رکھنو وہاں کو اپستھتی ر مہیما ایک دم اسپشٹ چھا رجس بارے پرکرتی بھاونا ر بدھی لے پنی سنکیت گر چھا ر برہمانڈ ما بھائی کا سبھی کورا اس کا ساتھ اس کو ساچی دن چھن کہ سرو شکتیمان ایشور لے آفنو پوتر گرنتھ قرآن ما بھنو بھیو ام خلق من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلق السماوات والارض بل لا یوقنون کہ انہی ہرو کو سرشٹی بنا آدھار نہیں بھائی کو و انہی ہرو آپ سرشٹا ہوں و آکاش ہرو تتھا پرتھوی لائی انہی ہرو لے نئے سرشٹی کرے کا ہوں برو انہی ہرو وشواس نہیں رکھ دین وہاں کو پربتما وشواس وہاں لائے پربھو سرشٹکرتا را ان داتا ما وشواس کرے را پراپت ہوں چھا را وہاں سنگا سارا راج را یوجنا ہرو چھن را وہاں کا آگیا بنا کوہی شد ڈل را رک نہ سکدینا اللہ علیہ بھنو بھیو کل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السماء والابصار و من یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی و من یدبر الامر فسیقولون اللہ قل افلا تتقون ترجمہ بھنی دیو تیمی ہرو لائی آکاش تتھا پرتھوی بٹا کس لے کھادیان پردان کر چھا کان تتھا آنکھا ہرو ماتھی کس کو ادھکار رہے کو چھا کس لے نرجیو بٹا سجیو تتھا سجیو بٹا نرجیو لائی سرجنا کر چھا تا کس لے سنسار کا کار ہو سلچانا کر چھا تینی ہرو لے ترنتے بھنے چھن اللہ لے انی سودھا تیسو بھے تیمی ہرو کینہ ڈراؤ دینو سرو شکتیمان پرمیشور ما وشواس کو پریپورتی کسری ہوں چھا وہاں بھائی ارو کو ہی ایشور پوجا یوگ چھینا بھنے وشواس کرنو پر چھا سبھی پوجا کا کار ہرو ماتر وہاں کو لائی کرنو پر چھا اتس کو انعام کو اپیچھا و آسا ماتر ایک ایشور ستر رکھنو پر چھا اللہ علیہ بھنو بھائیو کل انا صلاتی و نسکی و محیایا و ماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذالک امرت و انا اول المسلمین ترجمہ بھنی دیو میرو نماز میرو سمست بھکتی ہرو میرو جیون تتھا میرو مرن سبھی کیول اللہ سمپور سنسار کا پالن کرتا کئی لاگی ہن ان کو کوئی ساجیدار چھینا را ملائی یہی آدیش پراپت بھائی کو چھا را سرو پرتھم آتم سمرپن کرنے میں ہوں اللہ کو نام را گڑ ہرو ماتی وشواس کو ارتھ یو ہو کہ وہاں سروچ سبھی دوس را کمی ہرو باٹا مکت ہونو ہن چھا بھنے وشواس رکھنو انیوار چھا ر سرو شکتیمان ایشور لے آپ پستک ماں آپ لاگی پرمانت کرے کو کورا پرمانت کرنو پر چھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن نام و وشیشتا ہر حدیث میں بتائے کا چھن تی نام و گڑ ہر لائی بنا کنے پھیر بدل کمی ر تس کو اوستھا نہ بتائی کنا پرمانت کرنو پر چھا اللہ علیہ بھنو بھیو ولی اللہ اسماء الحسن فد او بیا وزر الزین نبی اسماء یہی سیو جو نما کانو یا ملون سو ترجمہ یو ہو اللہ کا رام را نام حروشن اتہ ان لائے ان کے نام بٹا پکارنے گرا انی تی بیکتی حرو لائی چھوڑی دیو جو ان کا نام حرو لائی نکٹ گرنے دشتتا دکھاؤ چھن تینی حرو لے گرنے گرے کا کار کو سجا تینی حرو چاڑے نہیں پاؤنے چھن